तैयार हैं। मेरे बदन को खाने वाले कीड़ों पर नाम लिख दिया गया है कि ये इसका बदन खाएंगे, ये इसका बदन खाएंगे। उन कीड़ों को फिर कब्र की मिट्टी खा जाएगी, फिर वो मिट्टी और मेरी मिट्टी मिलकर मिट्टी बन जाएंगे। फिर कभी जमीन करवट बदलेगी, नीचे का ऊपर कर देगी, ऊपर का नीचे कर देगी। फिर पागल हवा का झोंका आएगा और मेरी मिट्टी को हवा में उड़ाकर मुझे ऐसे ही बेनिशान कर देगा जैसे कभी मैं बेनिशान था। हल अता अलल इंसान हीनुम मिन अद-दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा। एक दिन तेरे ऊपर ऐसा था कि तू कुछ न था, न जमीन में न आसमान में। इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुतफ़तिन अमशाज। फिर मैंने तुम्हें मर्द औरत के पानी को मिला के पैदा किया। क्यों पैदा किया? नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा। तुम्हें देखने के लिए कि तुम मेरा बन के चलता है या अपना बन के चलता है, मेरा बन के चलता है या शैतान का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या हुकूमत का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या कुर्सी का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या मालो ज़र का बन के चलता है, अल्लाह का बन के चलता है या नफ्स और शैतान का गुलाम बन के चलता है। ये देखने वाला है तेरा रब। न सोता है, न ऊँगता है, न थकता है, न घबराता है, न दबता है। कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। हर चीज को फना है, एक उसकी ज़ात को बका है। कुव्वत उसी के हाथ में, ताकत उसी के हाथ में। इज्जत का मालिक भी वही है, जिंदगी मौत का मालिक भी वही है, खजानों का मालिक भी वही है, देखने सुनने सुनाने का मालिक भी वही है। एक दिन मर के तारिक जमील ने भी, आपने भी उसकी बारगाह में खड़े होना है। हर मर्द औरत ने उसके सामने खड़े होना है। फिर मेरा रब मुझसे कहेगा अरिनी मादा कद्दम था, दिखा पाकिस्तान से मेरे लिए क्या लाया है, मुल्तान से मेरे लिए क्या लाया है, दिखा लाहौर से मेरे लिए क्या लाया है, फास से मेरे लिए क्या लाया है। आज दिखाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि आज मेरा रब सामने है और मैं भी सामने हूँ, और तराजू मेरे आगे है और अच्छाई और बुराई को तोला जा रहा है। नेकियां बढ़ गई तो कामयाबी का परवाना है, और गुनाह बढ़ गए तो नाकामी का तौक गले में डाल दिया जाएगा। ये पूरा एक निजाम मेरे रब ने सुनाया है, और यही इस महीने का पैगाम है कि जुल्म का साथ न दो, झूठ का साथ न दो, ख़यानत का साथ न दो, अल्लाह को साथ ले लो, अल्लाह को साथ ले लो। मर जाना कोई ऐब नहीं, शिकस्त कोई ऐब नहीं, फतह पा जाना कोई इज्जत और बड़ाई नहीं, इज्जत के फतह के झंडे गाड़ना कोई बड़ाई और कामयाबी नहीं। हाँ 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 हाँ, अल्लाह का राजी हो जाना सबसे बड़ी मेराज है, अल्लाह को पा लेना सबसे बड़ी कामयाबी है, अल्लाह को ढूंढ लेना सबसे बड़ी मेराज है, कामयाबी है, और अल्लाह को खो देना, गुम कर देना सबसे बड़ी नाकामी है। अल्लाह पाक का नाराज हो जाना सबसे बड़ी हलाकत है। यही मुहर्रम का पैगाम है, यही करबला का पैगाम है। हमने इसको एक किस्सा बना दिया और मिंबर से किस्से की शक्ल में किसी को रुला दिया, किसी को गरेबान चाक करवा दिया। ये करबला का पैगाम नहीं है कि तुम गरेबान चाक करो, ये करबला का पैगाम है कि अल्लाह को राजी करने के लिए मिट जाओ, मर जाओ, जो सौदा करना पड़े कर जाओ, जो बाजी खेलनी पड़े खेल जाओ, जो दाव पे लगाना पड़े लगा दो, लेकिन अल्लाह का दामन हाथ से न छूटे, अल्लाह नाराज न हो। सब कुछ चला जाता है, जाने दो। करबला एक नहीं है, लाखों करोड़ों करबलाएं हैं। हाँ, हुसैन की करबला सबसे जुदा है कि ना हुसैन जैसा हुआ, ना ऐसी करबला आएगी। वो तो उनकी वजह से निखर गई, उनकी वजह से निखर गई, वरना तारीख करबलाओं से मुनव्वर है, रोशन है, मुनव्वर है, रोशन है। मैं 4000 साल पीछे आपको ले जाता हूँ। फिरौन जैसा काहिर जाबिर, दुनिया में एक इंसान ने खुदाई का दावा किया है, उसका नाम है रामसीस। फिरौन उसका टाइटल है कि अना रब्बुकुमुल आला, सबसे बड़ा खुदा हूं ही मैं। ये सिर्फ एक इंसान ने दावा किया है। सजदे करवाए बहुत से लोगों ने, लेकिन खुदाई का दावा एक इंसान, तो उसकी कितनी ताकत होगी। अब उसकी ताकत का अंदाजा लगाएं। 70,000 बच्चे ज़बह कर दिए, कोई चू नहीं कर सके। माँ की गोद से निकाल कर माँ के सामने ज़बह कर देना और कोई उफ न कर सके, कितनी हैबत थी। या तो कितने जल्द से जुलूस निकलते। हमारी हुकूमतें तो वैसी हुकूमतें कोई नहीं, ये तो मांगी तांगी की हुकूमतें, वोट की हुकूमत को हुकूमत तो नहीं कहते। ये तो हमसे बड़े फकीर हैं। हमारा फकीर 100 रुपए पे खुश हो जाता है, ये कुर्सी लेकर खुश होता। फिरौन की हुकूमत, फिरौन 70,000 ज़बह करे और कोई उफ न करे।
اس کی بیٹی کی خدمت گزار تھی عورت، باندھی، عورت کمزور اور باندھی ہو تو اور کمزور. اس نے موسیٰ علیہ السلام کے دلائل سنے، وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئی. اب جیسے پیسہ گھر میں آ جائے تو نہیں چھپتا، ایمان بھی ایسی چیز ہے نہیں چھپتا، نکل کے رہتا ہے. بادن ہوا کا صبرت ام لم تصبرا وبكاك ان لم يجر دمعك او جرا امر الفؤاد لسانه وجفونه فكتمنه وكفى بجسمك مخبرا. یہ تو عرب شاعر بھی رونا رو رہا ہے کہ کیا کرے، محبت چھپتی نہیں، جتنا چھپاؤ اتنا ابھرتی ہے. ایمان سب سے اعلیٰ درجے کی محبت ہے کہ وہ اللہ کی محبت کا نام ایمان ہے، اللہ پہ مر مٹنے کا نام ایمان ہے، اللہ کے ساتھ عشق کا نام ایمان ہے، اللہ پہ قربان ہو جانے کا نام ایمان ہے. یہ تو پھر الفاظ ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے پیچھے یہ حقائق نہ ہوں تو تیرا لا الہ الا ہے لغت غریب. جب تک تیرا دل نہ دے گواہی، جب تک اندر میں اللہ نہ ہو تو شکر ہے اس کا بول بھی قیمتی ہے کہ بول پر بھی اللہ کبھی نہ کبھی نجات دے گا. لیکن اللہ مل جائے، اللہ کو پالوں، خالی الفاظ کی جنگ سے نہیں ہے، اندر اترنا پڑتا ہے. کلمہ تو کلمہ ایمان، کلمہ عشق ہے، کلمہ محبت ہے. دل میں اترتا ہے تو زندگی اور ہوتی ہے، زبان پر ہوتا ہے تو زندگی اور ہوتی ہے. اندر میں اترنے والے کے طور اتوار اور ہوتے ہیں، زبان سے بولنے والے کے طور اتوار اور ہوتے ہیں. وہ باندی کے اندر میں ایمان اترا، چھپ نہ سکا، پتہ چل گیا. فرعون کی بیٹی نے ابا کو بتایا کہ میری تو نوکر ہی مسلمان ہو گئی، موسیٰ پہ ایمان لے آئی. فرعون نے پکڑوا لیا. اولا کی رب غیری، میرے علاوہ کوئی اور تیرا رب ہے؟ کہاں؟ ربی و ربک اللہ، صرف میرا نہیں فرعون، تیرا رب بھی اللہ ہے، میرا رب بھی اللہ ہے. ایمان بھی عجب شے ہے. سولیوں پہ چڑھ کے مسکراتے ہیں، آروں سے چر کے کہے لگاتے ہیں، آگ میں جل کر شیر کہتے ہیں. تو شیطان فرعون تو آگ بگولا ہوگی، اس کو تیل لایا جائے، کڑاہ میں ڈالا جائے، آگ لگائی جائے، تیل کھولنے لگا. جیسے پکوڑے والوں کا تیل کھول رہا ہوتا ہے، اس میں پکوڑے ڈالتے ہیں. تو اس کی 2 بچیاں تھیں، ایک چلتی ہوئی ایک دودھ پیتی ہوئی، دونوں پکڑوا لی. 3 سامنے ہیں، ادھر کھولتا تیل ہے، اسے کہتا ہے مجھے رب مانو، زندگی مبارک، بچیاں مبارک، گھر سونے چاندی سے بھر دیا جائے گا. موسیٰ کے رب کو رب مانو گی، پہلے تیری بچیوں کو جلاؤں گا، پھر تمہیں جلاؤں گا، پھر تمہیں راکھ بنا دوں گا. تو اس باندی نے کہا یہ تو 2 ہیں، اگر میرے پاس 100 بھی ہوتی تو اللہ پہ قربان کر دیتی. کر فقر ما انت قا، ادھر آ ستم گر ہنر آزمائیں، تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. کر. تو نے بڑی بچیوں کو پکڑا، وہ تو چیخی چلائی، اسے نظر آ رہا تھا کہ آگے آگ ہے، کھولتا تیل ہے. تو کہ اما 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 اما. اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کو ماں سے تشبیہ دی ہے، باپ سے نہیں، کہ باپ میں اس درجے کا جوش، گرم جوشی نہیں ہوتی جیسی ماں میں ہوتی ہے. تو ایک ماں کے سامنے بچی جلنے جا رہی اور اس کا ایک بول اس کی زندگی بچا سکتا ہے، وہ صبر کی چٹان کھڑی ہوئی ہے. تو انہیں ایسے پکڑا اور یوں تیل میں ڈال دی، اس کی چیخ نکلی اور وہ جل بھن کے کوئلہ ہو گئی، اور اس کی آنکھ سے ایک آنسو نہیں ٹپکا، اسی صبر کا پہاڑ. لیکن اس کے اندر جب کلیجہ اس کا جلا ہے تو اللہ نے آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا. ماں نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا اور کہا اماں صبر کرو، بس ابھی اکٹھے ہو جائیں گے. پھر نے چھوٹی بچی کو پکڑا اور اسے اٹھا، اس نے تو اف بھی نہ کی، اس کو تو پتہ ہی نہیں چلا، اور وہ آگ نے اس کو گھیرے میں لے لیا اور وہ جل بھن کے راکھ ہو گئی. ہڈیاں تیرنے لگی، 1 سیکنڈ میں گوشت ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا اور اس نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا. تو اس نے کہا اماں صبر کرو، ابھی اکٹھے ہو جائیں گے. اب اس کی باری آئی تو اس نے کہا میری ایک خواہش پوری کرو، میری ایک خواہش پوری کرو. کہا کیا؟ کہ جب مجھے بھی جلا دو تو ماں بیٹی کی ہڈیوں کو کہیں اکٹھے دفن کر دینا، باہر نہ پھینک. انہوں نے کہا ہاں تمہاری خواہش پوری کی جائے گی. کود گئی، شیف لائے. 40 سال کی عمر میں نبوت، 10 سال کے بعد معراج، 2050 سال کے بعد ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں. بیت المقدس کی طرف سفر ہے، مصر وہاں سے قریب پڑتا ہے. جب آپ کا براق پہنچا ہے بیت المقدس تو آپ کو جنت کی خوشبو آئی. تو آپ نے جبریل سے پوچھا
یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی؟ تو جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ فرعون کی ایک باندی اپنی بیٹیوں سمیت یوں قربان ہوئی تھی، جہاں ان کی ہڈیاں دفن ہیں یہ خوشبو وہاں سے آ رہی ہے، جس دن سے دفن کیا تھا اس دن سے آج تک آ رہی ہے اور آسمانوں تک جاتی ہے اور اس فضا کو معطر کرتی ہے۔ یہ بھی ایک چھوٹی سی کربلا تھی، تاریخ بھری پڑی ہے، جبھی تو آج ٹمٹماتے چراغ ہیں جن میں تھوڑی تھوڑی لو اور روشنی ہے، یہ نہ ہوتی تو کب کے اندھیرے چھا چکے ہوتے، چلنے والوں کو منزل نہ ملتی، ڈھونڈنے والوں کو راہبر نہ ملتا۔ تو بڑی ہوئی پیغام دیا ہے، پیغام ہے، میں قصہ نہیں سنانا چاہتا، میں پیغام سنانا چاہتا ہوں۔ یہ پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہر قربانی دی جا سکتی ہے اور یہ سستا سودا ہے، اور یہ سستا سودا ہے۔ فتح پا جانا، جھنڈے گاڑنا، چنگیز خان نے سب سے زیادہ جھنڈے گاڑے، سب سے زیادہ کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کیے۔ سکندر رومی نے صرف 13 برس کے اندر 20 لاکھ مربع میل کا علاقہ فتح کر لیا۔ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، ہاں کامیاب ہونا بہت بڑی بات ہے۔